عظیم کی کہ وہ آپ کے اپنے خیالات آپ اظہار کریں گے. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ علیہ وسلم میں بھی ہے بلے کہ ہم کہیں بھی ہم کی بیس قدیشہ کی ایمان ہے حلیف آمین سمانی. میرے اچھے رسول کر مجھے بھی مالا مالا میری جھولی میں بھی ڈالا اپنے قدموں کی حضور. میرے اچھے رسول تشنگی کا علاج سنگوے اسود کے پاس چارہ اختلاج سب سنبت کے پاس اشکر دعائیں میری بندوں پر آئیں اور صدا لگائیں چل محمد کے پاس تخت مانگو نہ سیج اب کوئی پروانہ کو دے کر مجھے دیکھو میرے اچھے رسول. سب سے پہلے میں انتظامیہ کو بہت ساری مبارکباد دینا چاہوں گا.